बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवामी टीवी के प्रोग्राम में अवामी बैठक। आज हमारे पास पाकिस्तान की एक इंतहाई इज़्ज़त माब शख्सियत के साहबजादे जनाब अब्दुल्ला बुल्क साहब हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं। सबसे पहले तो सर मैं आपको खुशामदीद कहूँगा। और सर, इस वक्त जो मुल्क के मौजूदा सूरत हाल है, मुल्क इस टाइम पे इंतहाई मुसीबत का शिकार है। हमारे जो हुक्मरान हैं और दीगर तमाम सियासतदान हैं, वो सब अपने अपने मफादात की जंग के लिए तो ज़रूर अपनी फाइट कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की आवाम के हवाले से ना तो किसी के दिल में दर्द नज़र आता है, ना ही पाकिस्तान को कोई बुनियादी हकूक़ की फराहमी के सिलसिले में सीरियस नज़र आता है। हम इन मसाइल से अगर निकलना चाहते हैं तो हमारे पास कोई हल नहीं है। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आपकी माशाल्लाह से काफ़ी अर्सा दराज से जदोजहद है इस हवाले से, तो आप क्या समझते हैं कि हम इस बहरान से कैसे निजात हासिल कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, आज ये सवाल हर जहन के अंदर जो है वो गर्दिश कर रहा है, और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि लोगों को अपना मुस्तकबिल जो है वो इनसिक्योर होता नज़र आ रहा है, और पाकिस्तान में कारोबार जो है वो उसके लिए मौके जो है वो कम से कम होते चले जा रहे हैं, और लोग जो है वो मुल्क जो है छोड़ के जा रहे हैं। और जो लोग कारोबार कर रहे हैं पाकिस्तान में, उनके लिए भी अब मुश्किलात जो है वो मेरे ख्याल में पानी उनके सरों से ऊंचा हो गया है। हो नहीं रहा बल्कि हो चुका है। अब ऐसी सूरत हाल के अंदर नजर ये आ रहा है कि ये जितने भी सियासतदान हैं, इनकी जितनी भी सियासी रसाकशी है, ये सिर्फ और सिर्फ अपनी ज़ात के लिए है। ये ना कश्मीर पे इकट्ठा बैठे जब भारत ने दम कर लिया 2019 5 अगस्त को, ना ये जब कोविड हुआ यहाँ हजारों लोग जो है वो मर गए, लेकिन ये इकट्ठे ना बैठे। इन्होंने जो है वो भारत के हवाले से कोई एक जामे मजबूत पॉलिसी जो है वो नहीं अपनाई। दहशत गर्दी का एक बाजार गर्म हो गया पाकिस्तान में, और एक नई ताज़ा लहर आई। लेकिन ये लोग इकट्ठे नहीं बैठे। मुल्क में बेरोजगारी और महंगाई जो है और मईशत के जो है वो जनाजा उठ गया, लेकिन ये लोग इकट्ठे नहीं बैठे। ये लोग जब टिड्डी दल ने हमला किया और बेड़ा गर्क हो गया, टिड्डी दल का आपने देख लिया कि किस तरीके से फसलों की फसलें जो है वो नुकसान हो गई, खेत के खेत उजड़ गए। ये लोग इकट्ठे नहीं बैठे। अफगानिस्तान का इतना बड़ा एक मसला जो था उसको हल कराने में पाकिस्तान का एक बड़ा मजबूत और किरदार था, लेकिन ये इकट्ठे नहीं बैठे। ये कब इकट्ठे बैठे? जब इनके मफादात, जब इनको सिर्फ अपनी रात, अपना मकसद, अपनी पार्टी, अपने लोग, मेरी पार्टी, मेरा सपोर्टर, मेरा वोटर, इससे ज्यादा इनकी सोच नहीं है। ऐसे ही है। ये पाकिस्तान को कुछ नहीं दे सकते। ये पाकिस्तान को लूटने वाले, पाकिस्तान को नोचने वाले, पाकिस्तान को भंबोड़ने वाले, इस तरीके से जिस तरह से जो गिद्ध होते हैं, जिस तरीके से लगड़ बगा जो होता है वो मुर्दा जो है माल को पड़ता है, इस तरह से ये पाकिस्तान को पड़ गए हैं। ये एक हकीकत है बिल्कुल। और इनसे जान छुड़ाने के लिए जरूरी है कि पाकिस्तानी कौम जो है वो मुत्तहिद हो, वो मुनज़्ज़म हो, वो मुतहर्रिक हो और मज़ामियत करे ऐसे तमाम लोगों के खिलाफ। वो शख्सियत परस्ती से निकलकर नजरियात की जो है गुलामी के अंदर। यहाँ तो अंधी तकलीद है सर। आप शख्सियत परस्ती में इतना आगे आ गए हैं कि आज सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन की कैफियत है। कुरान कहता है सूरह बकरा के अंदर, बिल्कुल आप देख रहे हैं, भाल रहे हैं, सब कुछ है, लेकिन वो कहते हैं आखिर में किसी का शेर जो है वो अपने ही लोगों के ऊपर जो है वो भूखा होके पड़ गया और उनके जो है वो तिक्का बोटी कर रहा है। किसी का तीर जो है वो अपने ही अवाम के जो है सीनों और पीठों के ऊपर जो है वो पेवस्त हो रहा है, और किसी का जो है वो बल्ला अवाम को जो है वो डंडे के तौर पर इस्तेमाल होते, उनके जो है वो जिस्म का अंग अंग तोड़ के रख दिया है। लेकिन फिर भी हम क्या कहते हैं कि नहीं, वो ये कहता है कि जी जो है वो कम से कम जरदारी साहब के लिए वो कहते हैं कि यारों का यार है। कोई कहता है कि जनाब खाता है तो लगाता भी है, और तीसरा कहता है कि सारा कुछ है पर हैंडसम तो है।
اگر یہ معیار رہ گیا آپ کا تو پھر بات چھوڑیں آپ. پھر بات اگر قوموں کو تقسیم کرنے کے لیے، ملکوں کو برباد کرنے کے لیے، ملکوں کو جو ہے ختم کرنے کے لیے سب سے پہلا عمل یہ ہوتا ہے کہ ان کی فوجوں کو کمزور کر دیا جاتا ہے. ایناٹول لیون ایک تھنک ٹینک ہے برطانیہ کا، جس نے 8 سال پہلے ایک کتاب لکھی اور اس کتاب کا نام ہے پاکستان اے ہارڈ کنٹری. اور وہ اس میں آسٹریلین انسٹیٹیوٹ کے ساتھ سڈنی میں یہ تھیم پیش کرتے ہیں کہ پاکستان کے اگر ٹکڑے کرنے ہیں خدا نخواستہ تو سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس کی فوج کو ہٹ کرو، اس کی چین آف کمانڈ کو ہٹ کرو، اس کی لیڈرشپ کو جو ہے متنازع کرو. اس سے پاکستان جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اٹ ول فریگمنٹ کوئکلی. اور اس کے لیے وہ کیا کہتے ہیں، اس کے لیے ایک ایسی پاپولر لیڈرشپ پیدا کرو جو عوام کے اندر نفرتوں کے بیج بولے. ہو چکا ہے. اچھا، اب مجھے یہ بتائیں کہ مکتی بھانی جو ہے وہ کیا آپ کی دشمن تھی یا مکتی بھانی کے پیچھے والا ہاتھ؟ تو پیچھے والا ہاتھ تھا. تو اندرا گاندھی جنہوں نے مکتی بھانی بنائے، تو مکتی بھانی نے کیا کیا تھا؟ نفرت. سیاست کیا ہوتی ہے، نفرت یا محبت؟ تو سر اب اس مسئلے کا حل بتائیے. سیاست محبت ہوتی ہے یا نفرت؟ سیاست تو سر بیسیکلی محبت بانٹنے کا ہے، محبت بانٹنے کا. محبت خدمت بانٹنے کا. یہ بات دیکھو تو پھر یہ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ تو اس کے متضاد ہو رہا ہے. اس کے متضاد ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مکتی بھانی جو پھر بعد میں اندرا گاندھی نے کیا بولا کہ ہاں ہم تھے مکتی بھانی کے پیچھے. نریندر مودی نے ڈھاکہ کے اندر کھڑے ہو کے کیا بولا تھا، بنگلہ دیش کی حکومت کو کیا بولا تھا کہ میں بطور RSS کا ایک نمائندہ میں نے پاکستان توڑنے میں کردار ادا کی. یہ وہ آن ریکارڈ ہے. تو آج آپ یحییٰ خان کو برا کہہ لیں، آج آپ بھٹو کو الزام دے دیں، آج آپ شیخ مجیب کو گالی دے دیں، ملک کس کا گیا؟ ہمارا نقصان. ان سیاستدانوں نے سب نے چلے جانا ہے، یہ کوئی نہیں آ رہے گا. آپ نے دیکھ لیا کسی کے جو ہے وہ پیسہ باہر ہے اور کسی کی اولاد باہر ہے. سب سے بڑی وفاداری جو ہوتی ہے وہ اپنی اولاد اور اپنے گھر والوں سے ہوتی ہے. جو اپنے گھر والوں کا نہ ہو سکے، جو اپنے ملک کا نہ ہو سکے، وہ آپ کا ہوگا. کیا بات میرے خیال میں ایک احمقانہ گفتگو ہے. یہ ہماری سوچ جو ہے وہ باہر نکلنی چاہیے. چہرے نہیں، نظام بدلو، کل نہیں آج بدلو. یہ آپ کو تو سر یہ قوم متحد ہوتی ہے، آپ کو نظر آتی ہے؟ بالکل. وہ بھیڑ بکریوں کی طرح جو ہے دور جہالت میں لوگ جو ہے بکھرے پڑے تھے. کیا ہوا پھر؟ اللہ تعالیٰ نے موقع دے دیا نا. پھر خواہش، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ کو اس کے گمان کے مطابق پاؤ گے. آپ گمان تو کریں. آپ گمان کریں. آپ کیسا گمان کرتے ہیں؟ جیسا گمان کریں. اگر آپ جو ہے یہ کہنا شروع کر دیں کہ نعوذ باللہ آج تو سیاست میں جو مذہب کو جس انداز میں استعمال کیا، بے دردی سے استعمال کیا، بے دردی سے، اور نعوذ باللہ پتہ نہیں کس، میں تو وہ الفاظ نہیں بول سکتا، زبان میری لڑکھڑا جاتی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن ہم اللہ اور رسول سے جو ہے وہ جو ہے اس کو چھوڑ دیے. بے شک. کیا یہ جو سوشل میڈیا پہ زبان استعمال یہاں کر رہے ہیں لوگ، یہ بتائیے کہ کیا یہ زبان ہم لوگ اپنے گھروں میں بھی بات کرتے ہیں ایسی؟ کیا ہم اپنی بہو بیٹیوں کے ساتھ، اپنی بیوی، اپنی جو ہے بہنوں کے ساتھ بھی جو ہے ایسے ہی گفتگو کرتے ہیں؟ کیا یہ زبان جو ہے ہم اپنے گھر کے بھائی اور اپنے والد اور اپنے چاچے تائے ماموں کے ساتھ، پھپھا کے ساتھ کرتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ زبان جو سوشل میڈیا پہ استعمال ہو رہی ہے یہ نہ اسلامی تعلیمات کے مطابق ہے اور نہ مشرقی روایات کی امین. اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ کے دل میں کوئی چیز کھٹکے تو پھر اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ غلط ہے. اس کو چھوڑ دینا چاہیے. طرف اس کو ہمیں نکال باہر پھینکنا پڑے گا. محبتوں کے ساتھ سیاست ہوا کرتی ہے. سیاست جب مثبت ہوتی ہے تو ملک تعمیر ہو جاتے ہیں.
ایک قوم جو ہے وہ انتظار کر رہی ہوتی ہے ایک خطہ زمین کا، ایک لیڈر آتا ہے محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ، اور وہ اس ہجوم کو جو ہے ایک قوم بنا کے ملک. آج کے دور میں ہم قائد کیسا کس طرح لا سکتے ہیں؟ قائد اعظم جیسی شخصیت ہمیں میسر ہوگی؟ کیوں نہیں؟ میں بہت پازیٹیو ہوں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 230 ملین کے اندر 23 کروڑ آبادی میں ایک اچھا نہیں آدمی؟ ایسا نہیں، اچھا ہے تو ہے لیکن وہ سامنے نہیں آتا. اس لیے کہ موجودہ نظام میں سیاست جو ہے یہ ایک ریڈنڈنٹ بدبودار گندی لاش ہے جو سڑ چکی ہے، جس کے جسم سے بدبو آ رہی ہے، اور ہم اس لاش کو مستقل اٹھا کے پھر رہے ہیں. اٹ از ٹائم کہ اس کو دفن کر دینا ہے. اٹس مین کے نظام کی تبدیلی. ایبسلیوٹلی اس نظام کو اٹھا کے باہر پھینک دینا. تو ہمارے پاس متبادل نظام کون سا ہوگا؟ متبادل نظام آپ اور میں کون ہوتے ہیں دینے والے؟ اللہ کا دیا ہوا نظام نہیں ہے. نظام شریعت سب سے بہترین. نہیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا قرآن کے اندر نظام بتا دی؟ بے شک ہے. نہیں. اسلام میں اور باقی مذاہب میں کیا فرق ہے؟ کیا اسلام میں ایک پوری ضابطہ حیات بتائی گئی ہے؟ بے شک موجود. کیا پورا نظام انسانیت صرف مسلمان نہیں، اس میں آپ کا زکوٰۃ بتایا گیا، آپ کا عشر بتایا گیا، آپ کو پڑوسیوں کے حقوق بتائے گئے، آپ کے جو ہے وہ شریعت کے مطابق جائیداد کے حقوق بتائے گئے، سب بتائے گئے نا. بڑے چھوٹے کے تمام رشتے بتائے گئے. قرآن از بک آف لا، قانون کی کتاب ہے، مکمل آئین ہے، یہ جو نظام ہے. یہ جو بائبل ہے یا باقی جو کتابچے ہیں، یہ صحیفے جو ہیں، یہ قانون کی کتاب نہیں ہے. لا گیورز کے اندر جو ہے سب سے پہلے لنکن ان میں قائد اعظم رحمت اللہ کیوں گئے تھے؟ کیونکہ قانون دینے والے، انسانیت کو قانون دینے والے، انہوں نے کہا سب سے پہلے جو لنکن ان میں نام لکھا ہوا ہے قانون دینے والوں میں، سب سے پہلے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لکھا ہے. اس لیے وہ لنکن ان میں گئے. پاکستان ایک اللہ کے معجزوں میں سے ایک معجزہ ہے، اللہ کے تحائف میں سے ایک تحائف ہے، اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. اللہ کے نور جو ہے، اس حساب سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نظام خلافت جو ہے؟ میں سمجھتا ہوں نظام، دیکھیں اصل مسئلہ جو ہے وہ یہاں جو ہم نے مسلکوں میں بانٹ لیا. آج سیاسی فرقہ واریت ہے، مذہبی تو تھی جی، آج سیاسی فرقہ واریت ہے. کیا یہ ہو نہیں رہا؟ بالکل ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے. خون کے پیسے ہی گزرے. بالکل ایسا ہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ چاہے معاملہ آپ کا سیاسی فرقہ واریت کا ہو یا مذہبی، یہ غلط ہے. اس کو اللہ تعالیٰ غلط کہتا ہے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. تفرقے میں مت پڑو، بالکل مت تفرقہ کرو. لیکن ہم تفرقے کے شکار ہیں. اب جو سوچنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ اس نظام نہیں تو پھر کون سا؟ قرآن کے اندر دیا ہوا ہے اسلامی نظام میں عدالت لے کے آئے آپ، یہاں غریب و امیر، طاقتور و کمزور دونوں کے لیے برابر ہو. دنیا کا سب، ابھی آپ سے بات ہو رہی تھی تھوڑی دیر پہلے، میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ دنیا کا سب سے بڑا جرم جو ہے کسی بھی قانون، کسی بھی مذہب، کسی بھی دنیا کے ملک کے اندر قتل ہے کہ نہیں؟ ہاں بالکل ہے. کیا پاکستان میں عدالت کھولی ہے قاتل کے لیے؟ بالکل بھی نہیں. جس باپ کے سامنے اس کے بیٹے کے 8 ٹکڑے کر دیے جاتے ہیں، بے دردی سے اس کو قتل کر دیا جاتا ہے، کیا اس کے لیے عدالت کھلی ہے؟ جس ماں کی بیٹی جو ہے اس کو جو ہے اس کی عزت کو تار تار کر دیا جاتا ہے، اجتماعی زیادتی کا نشانہ بن جاتی ہے، کیا اس کے لیے رات کو عدالت کھلی؟ اور اگر عدالت کھلی، رات تو کیا دن میں بھی نہیں. کیا عدالت پھر کھلی تو کس کے لیے کھلی؟ کے لیے، اس بدبودار سیاست کے لیے. بالکل. جس کھیت سے دہقان کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر کوشہ گندم کو جلا دو، ختم. جبکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ علامہ نے یہ کہا تھا کہ جلانا دو، جلا دو، اس کو گوڈی کرو، اس کو تقویت دو، اس کو کھاد دو، اس کو پانی دو، تاکہ وہ اس کسان کے لیے روزی کا باعث بنے. میں تو جلانے کی بات کر رہا ہوں، نکال دے باہر. یہی تو بات ہے، یہی تو فرق ہے. اس سسٹم کو فارغ کر دو. یہ سسٹم فارغ ہوگا. ہاں یہ جائے گا. ہمیں چوائس ہے ہمارے پاس. دیکھیں ہمیں ابھی چوز کرنا ہے. پہلی بات ہے
रियासत को या सियासत को, जी, मफाद की सियासत को या हमारी रियासत को, ठीक है, क्योंकि ये मुल्क है तो हमें कश्मीर से पूछें आज़ादी की क्या कीमत है, बेशक, रोहिंग्या से पूछें आज़ादी की क्या कीमत है, अफगानिस्तान से पूछें आज़ादी किस भाव बिकती है, ये बॉस्निया को देख लें आप, ये बहुत तारीख बड़ी सख्त होती है, बड़ी बेरहम होती है। बेशक, और उसके बाद आप ये देख लें कि हमें जो देखना यह है कि एक तो हमने फैसला करना है, दूसरी बात यह है कि हमने किस सियासत के लिए, नौजवान का मुस्तकबिल कहाँ खड़ा है, कहाँ किसी की रोजगार की बात हुई, कहाँ गई वो 1 करोड़ नौकरियों के वादे, कहाँ गए वो 50 लाख घर। लीडरशिप, कुरान, अगर ये यू टर्न इतना अच्छा होता तो कुरान ने यू टर्न लिया, अल्लाह ने यू टर्न लिया। 1,24,000 जो पैगंबर, नबी, रसूल आए, क्या उन्होंने यू टर्न लिया? और अगर नहीं लिया तो इसका मतलब है यू टर्न अच्छा नहीं होता। वहां से क्या वो लीडर पे कोई लीडर है जो अपनी ही बात से ऊपर जाता है, वो मुकद है, कौलो फेल में तजाद, कौलो फेल में तदाद, यानी कि इसका मतलब है कि एक बहुत बड़ा गैप आ गया। राइट विंग पीडीएम के अंदर जो एक दूसरे से इन्होंने गले लग गए, एक्सट्रीम लेफ्ट और एक्सट्रीम राइट, तो राइट विंग फारिग। इमरान खान साहब की पार्टी एक राइट विंग पार्टी के तौर पर इमर्ज नहीं कर पाई। सही। तो राइट विंग पॉलिटिक्स कहां गई पाकिस्तान में, ये बहुत बड़ा डायलेमा है। नौजवान नस्ल को खड़े होके सिर्फ और सिर्फ मस्बत पहलू के ऊपर अपने पाकिस्तान के हवाले से, अपने मुस्तकबिल के हवाले से, ना कि किसी सियासतदान की रात के हवाले से जो है वो अपने आप को जो है वो जाया करना होगा। ये जाया कर रहे हैं नौजवान, और ये सोशल मीडिया का झूठा प्रोपेगेंडा जिसके अंदर कोई बात सही नहीं है। मैं तो यही कहूँगा कि तहकीक करें, सोचें, आप देखें, पता चलेगा, आपको बहुत कुछ मिलेगा। शख्सियत बहुत अच्छी होती है, हमें पसंद होती है, लेकिन नजरिए से बरतर नहीं होती। नजरिया हमेशा कायम रहता है, शख्सियत तो चली, हमारी रियासत तो कायम नजरिए पे हुई, नजरिए पे कायम। आज पाकिस्तान के उस बुनियादी नजरिए के ऊपर जो कायद का पाकिस्तान, मैं नहीं किसी नए पुराने और हमारे पाकिस्तान को नहीं मैं मानता, मैं तो कायद का पाकिस्तान चाहता हूँ, पूरा का पूरा चाहता हूँ और अपनी असली हालत में चाहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपनी कीमती राय से हमें आगाह किया। नाजरीन सामीन, आपने अब्दुल्ला गुल साहब की तमाम जो है ना नज़रियात और तमाम सोचें और ख्यालात से जो है ना आपको आगाही हुई। इंशाअल्लाह ताला अगले प्रोग्राम में फिर दोबारा मिलते हैं। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।